अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। तहरीक इंसाफ को एक बार फिर पेशावर हाई कोर्ट से रिलीफ मिल चुका है। हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल करते हुए तहरीक इंसाफ को बैट के निशान पर इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी। अदालत ने अपने मुख्तसर फैसले के 3 पॉइंट सुनाते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन का 22 दिसंबर का फैसला गैर आईनी है। पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात का सर्टिफिकेट वेबसाइट पर जारी कर दिया जाए। इलेक्शन कमीशन की तहरीक इंसाफ बैट के निशान की हकदार है और उससे इंतखाबी निशान बतौर बैट वो दे दिया जाए। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस एजाज अनवर और जस्टिस इरशाद अली ने पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात और इंतखाबी निशान केस की समाअत की। दौरान समाअत बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि आज अदालत फैसला सुनाएगी। अगर बल्ला ना मिला तो भी वो तैयार है, लेकिन फिलहाल इस पर नहीं सोचना चाहिए। केस में एक फरीक जहांगीर के वकील नवीद अख्तर एडवोकेट ने कहा कि आज सुप्रीम कोर्ट में भी केस लगा है। जस्टिस एजाज अनवर ने रिमार्क्स दिए कि यह बात कल खत्म हो चुकी है। उन्होंने बताया कि वो वहां केस नहीं कर रहे। अगर कल ये ना बताया था तो फिर हम परसों की तारीख दे देते। इस मौके पर बैरिस्टर अली जफर ने अदालत को इंतखाबी निशान केस के मामले पर सुप्रीम कोर्ट से रुजू ना करने की यकीन दहानी कराई। आपको बताते चले कि इंतखाबी निशान केस के मामले पर आज सुप्रीम कोर्ट में भी समाअत होना थी, जिसकी दरख्वास्त सुबह पीटीआई ने वापस ले ली। आपको याद दिलाते चले कि गुज़श्ता रोज होने वाली समाअत में पीटीआई और इलेक्शन कमीशन के वकला ने दलाइल मुकम्मल कर लिए थे। आज फरीकैन के वकला ने दलाइल दिए। केस में इलेक्शन कमीशन समेत 15 फरीकैन हैं। गुज़श्ता रोज सिर्फ इलेक्शन कमीशन के वकील के दलाइल मुकम्मल हुए और आज 14 फरीकैन में से 6 फरीकैन के वकला ने दलाइल दिए। 8 फरीकैन या उनके वकला अदालत में पेश ना हो सके। इन 14 फरीकैन में अकबर असबाबर, राजा ताहिर नवाज, नौरीन फारूक और दीगर भी शामिल हैं। और इस पर आज हम अकबर असबाबर से भी तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि इतना मावेला उन्होंने मचाया लेकिन वो क्यों नहीं पेश हुए। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ने साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ की सजा के खिलाफ अपील खारिज करते हुए खुसूसी अदालत का उन्हें सजाए मौत देने का फैसला बरकरार रखा है। केस की समाअत चीफ जस्टिस काजी फाजीसा की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने की। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान से इस्तिफसार किया कि क्या आप अपील की मुखालफत कर रहे हैं या हिमायत। इस पर अटॉर्नी जनरल ने बताया कि वो अपील की मुखालफत कर रहे हैं। परवेज मुशर्रफ के वकील सलमान सफदर ने खुसूसी अदालत की सजा के खिलाफ अपील पर दलाइल देना शुरू किए तो चीफ जस्टिस से रिमार्क्स दिए कि परवेज मुशर्रफ के वुरसा की अदम मौजूदगी में उनके वकील को नहीं सुन सकते। मफरूज़ों की बुनियाद पर फैसले नहीं होने चाहिए। वुरसा के हक के लिए कोई दरवाज़ा बंद नहीं करना चाहते। आपको याद दिलाते चलें कि 17 दिसंबर 2019 को खुसूसी अदालत के जज मिस्टर जस्टिस वकार सेठ और जस्टिस शाहिद करीम ने परवेज मुशर्रफ को आइन शिकनी के मुकदमे में आर्टिकल 6 का मुजरिम करार देते हुए उन्हें सजाए मौत देने का हुक्म दिया था, जबकि जस्टिस नजर अकबर ने फैसले से इख्तिलाफ किया था, जिसको लाहौर हाई कोर्ट ने इसी फैसले को फिर कलअदम करार दे दिया था। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि लाहौर हाई कोर्ट के जिस बेंच ने परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत देने का जो जस्टिस सेठ वकार का फैसला था उसे कलअदम करार दिया था, उसकी सरबराही जस्टिस मज़ाहिर नकवी कर रहे थे, जो कि इस वक्त जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस थे और आज उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। उनका इस्तीफ़ा ऐवान सदर को मौसूल हो चुका है। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के शोकॉज नोटिस के जवाब में खुद पर आयद इल्ज़ामात की तरदीद करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जज के खिलाफ मालूमात ले सकती है, लेकिन काउंसिल जज के खिलाफ किसी की शिकायत पर कार्रवाई नहीं कर सकती। आपको याद दिलाते चले कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जस्टिस मज़ाहिर नकवी के खिलाफ जमा करवाई गई शिकायत में उन जायदादों की तफसीलात बताई गई हैं जो उन्होंने मुबैना तौर पर अपनी सर्विस के दौरान बनाई। मियाँ दाऊद एडवोकेट की सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जमा करवाई जाने वाली दरख्वास्त के साथ जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी, उनके बेटों के नाम और मशकूक अंदाज में खरीदी गई जायदादों की दस्तावेजात मुंसलिक हैं। दस्तावेजात में जस्टिस मज़ाहिर नकवी पर असासों की मालियत और खरीद और फरोख्त में रद्द बदल के इल्जामात हैं। नाज़रीन, तमाम मामलात पर गुफ्तगू करेंगे। इस वक्त हमें ज्वाइन किया जस्टिस रिटायर्ड नासरा इकबाल साहिबान और पाकिस्तान बार काउंसिल की एग्जीक्यूटिव कमेटी के चेयरमैन जनाब हसन रजा पाशा साहब ने, और उसके बाद आगे चलकर हमें अकबर असबाबर साहब भी ज्वाइन करेंगे। नासरा इकबाल साहिबा, बहुत शुक्रिया। बड़े अहम आज फैसले आए। एक तो पीटीआई का जो आज बल्ले का निशान उन्हें वापस मिल गया, पेशावर हाई कोर्ट का फैसला था। ये बताएगा कि अब ये मामला ऑब्वियसली इलेक्शन कमीशन इस पर सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने अपील की है और शायद जो अकबर असबाबर साहब हैं वो भी वहां पे जाएंगे।
آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو دلائل وغیرہ دیے گئے اور جو فیصلہ آیا اس میں پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ غیر آئینی تھا، آپ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ شاید اس فیصلے کو برقرار رکھے، یا جو الیکشن کمیشن کا کیس ہے اس میں کوئی وزن بھی موجود ہے جسٹس صاحبہ؟ ہر شخص کا استحقاق ہے کہ ووٹ ڈالے، اور ووٹ ڈالنے کے لیے اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس نے کون سے نشان پہ ووٹ ڈالا. تو اگر بلے کا نشان ان کو واپس مل گیا ہے تحریک انصاف کو، تو یہ بھی ان کا حق تھا. اچھا، دوسرا یہ بتائے گا کہ آج ہی سپریم کورٹ نے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو جو سزائے موت دی گئی تھی خصوصی عدالت نے، جس میں جسٹس سیٹھ وقار صاحب بھی شامل تھے، انہوں نے جو سزائے موت دی تھی وہ پھر لاہور ہائی کورٹ کے بینچ نے وہ معاملہ ختم کر دیا تھا، معطل ہو گئی تھی. آج وہ فیصلہ جو ہے دوبارہ سے برقرار رکھا جاتا ہے. اب یہ کیس ایسا ہے جس میں جی اب اس میں جسٹس صاحبہ جی اچھا ہونا چاہیے تھا. اب اس میں بڑا اہم سوال ہے، آپ کا اوپینین بھی اس میں شامل کیجئے گا، لیکن ساتھ میں یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو اگر ان کے ورثاء نے پیروی نہیں کی تو کیا وہ کل کو دوبارہ سے اس میں کہہ سکتے ہیں کہ جی ہمیں تو سنا ہی نہیں گیا، یا اس طرح کا کوئی معاملہ ہو سکتا ہے؟ نہیں جی، ہم سارے جو ہیں ہم اگریو پارٹی ہیں، ساری قوم، کیونکہ ہمارا انہوں نے اختیار جو ہے اس کو سلب کیا تھا، اور سلب اس طرح کیا تھا کہ انہوں نے ہمیں جمہوریت کا جو ہمارا حق تھا وہ ہم سے چھین لیا. اور یہ آگے ضیاء الحق نے بھی یہی کیا، اور اس سے پہلے ایوب خان نے کیا، اور ایوب خان سے یہ سب سلسلہ شروع ہوا اور یہ مشرف پہ جا کے ختم ہوا. تو کہیں نہ کہیں تو اس کا خاتمہ ہونا تھا، اور میں سمجھتی ہوں ان کو ضرور سزا جو تھی، جو ہائی ٹریزن کی سزا ہے، وہ ان کو ملی، اور وہ بحال ہونی چاہیے تھی اور رہنی چاہیے. اچھا ناصر اقبال صاحب، اس میں کچھ لوگ یہ بھی سوال اٹھا رہے ہیں، اگر سوشل میڈیا کو دیکھا جائے مختلف اوپینینز آ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اکیلے تو نہیں کیا تھا اس وقت کہ انہوں نے کسی کو تو وزیر اعظم بھی بنوایا، بہت سے لوگوں کو مشیر اور وزیر اور سب وہ بنایا، تو وہ تو شریک جرم تھے، تو ان کو پھر کیوں سزا نہیں؟ اکیلے پرویز مشرف کو کیوں سزا دی جائے؟ وہ کم از کم ان کے ساتھ معاون تو شامل رہے ہیں اس جرم میں. یہ جرم جو تھا وہ براہ راست انہی کا تھا، اس لیے کہ جس وقت عسکری حکومت آتی ہے تو اختیار انہی کا ہوتا ہے. آگے وہ جمہوری نظام جو ہے اس کو رکھیں بطور ایک نمونہ، یا وہ نہ بھی رکھے، تو یہ ان کے اپنے اختیار میں ہوتے ہیں. اس کے اوپر تو فیصلہ کون اور دے سکتا ہے سوائے ان کے، اور مشرف ہی تھے جن کا یہ سارا فیصلہ تھا. چاہے اس میں انہوں نے بصورت دیگر لوگوں کو نمائشی طور پہ شامل کر لیا، لیکن شامل کرنے سے کوئی فرق تو نہیں پڑا. اچھا جسٹس صاحبہ، ایک اور اہم معاملہ، جسٹس مظاہر نقوی صاحب جو ہیں وہ انٹرسٹنگلی اس بینچ کا بھی حصہ تھے لاہور ہائی کورٹ کے، جنہوں نے سیٹھ وقار کیس پرویز مشرف صاحب کو جو پھانسی کا فیصلہ تھا اس کو اوور ٹرن کیا تھا. آج انہوں نے استعفیٰ دیا، لیکن ان پر آبویسلی جو سپریم جوڈیشل کونسل میں معاملہ چل رہا ہے مبینہ کرپشن کا، جائیدادوں کا، اس کا ان کو سامنا ہے. اب انہوں نے استعفیٰ تو دے دیا ہے، لیکن اس پر اعتراض ہے کہ یہ ہو رہا ہے کہ چونکہ اب تو آپ کو پینشن اور یہ سیلریز اور یہ چیزیں پھر بھی ملنی ہے، تو آپ پر جو الزامات لگے ہیں آپ اس کو فیس کریں، اس کا جب ریزلٹ آئے تو پھر آپ وہ کریں. آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ اکثر و بیشتر جب اس طرح کسی کو سپریم جوڈیشل کونسل میں کیا جاتا ہے نا امپیچ، تو وہ استعفیٰ دے دیتے ہیں، اور یہ ان کے لیے میں سمجھتی ہوں شاید زیادہ اس بات پہ جانچ پڑتال نہیں ہوتی، اس لیے ان کے لیے بھی یہ ایسا طریقہ ہوتا ہے کہ ایک دفعہ فارغ ہی ہو جائے. اور میرا خیال ہے انہوں نے بھی جو لیا ہے فیصلہ یہ اسی بنیاد پہ لیا ہے کہ زیادہ یہ آگے بات جو ہے یہ طول نہ اٹھائے. اچھا جج صاحب، حسن رضا پاسا صاحب ہمارے ساتھ ہیں. پاسا صاحب، بار کونسل کا آج کا جو فیصلہ آیا، پرویز مشرف کی جو سزائے موت ہے وہ بحال ہو گئی ہے، اس پر تو ناصرہ اقبال صاحبہ نے کہا کہ پوری قوم جو ہے وہ ایگریوڈ پارٹی رہی ہے، جو کچھ ملک کے ساتھ ہوا، جمہوریت کے ساتھ ہوا. بار کونسل کا کیا موقف ہے سر؟ شاہ زیب صاحب، ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 2019 میں لاہور ہائی کورٹ میں جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی سربراہی میں بینچ نے
اسپیشل کورٹ جو کہ اسلام آباد میں پروسیڈنگ چلا رہی تھی اس کی فارمیشن کو نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کیا، تو اس وقت کی بار کونسل کے وائس چیئرمین صاحب نے سی پی ایل اے سپریم کورٹ میں فائل کر دی، اس کو چیلنج کیا، اور ہمارا اس میں موقف یہ تھا کہ یہ بیونڈ جورسڈکشن انہوں نے کی ہے۔ اور پھر آج جب یہ پروسیڈنگ اب شروع ہوئیں پچھلے 1 مہینے سے، تو ہم نے پاکستان بار کونسل کی طرف سے اس میں خود بھی پیش ہوا، ہمارے وائس چیئرمین بھی پیش ہوا، اور ہم نے اس پٹیشن کی سپورٹ میں آرگومنٹس کیے اور پرویز مشرف کی اس سزا کو جائز قرار دیا۔ اور آج الحمدللہ بار کونسلز اور بلکہ میں کہوں کہ پورا پاکستان اس حوالے سے سرخرو ہے کہ ایک یوزرپر جس نے آئین کو معطل کیا، جس نے اپنی مرضی کے مطابق قوانین کو استعمال کیا، وہ منطقی انجام کو پہنچا، اور اس کی سزا کی جو سگنیفیکنس ہے وہ تاریخی حوالے سے اپنی جگہ پہ ایک اہم نظیر کے طور پہ آئندہ آنے والے سالوں میں استعمال ہوگا۔ ٹھیک ہے، اس میں ایک ضمنی سوال ہے اس میں جو میں جسٹس صاحبہ سے آلریڈی کر چکا ہوں کہ ان کا جنہوں نے ساتھ دیا، جو ان کے معاونین تھے، جو ان کے ساتھ گورنمنٹ میں شامل رہے اور ان کے ہر غیر جمہوری اقدام کو وہ دوام دیتے رہے، ان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں، جو فیسیلیٹیٹر ہے اس کا بھی ٹرائل ہونا چاہیے، اور اس کو پہلے بھی ٹرائل ہونا چاہیے تھا فیسیلیٹیٹر، کیونکہ ان کا بھی اپنا اپنا رول ہے۔ اکیلے پرویز مشرف اس میں نہیں تھے، آل دو کے بینیفیشری اگر دیکھا جائے تو وہ واحد بینیفیشری تھے، اسی وجہ سے شاید ان اکیلے کا ٹرائل ہوا کہ ایز بینیفیشری ہی واز پریزیڈنٹ آف دی پاکستان، ہی واز چیف آف آرمی سٹاف، دونوں یک وقت دونوں عہدے وہ ساتھ چلا رہے تھے، اور ہم بار کونسلز نے اپنے اپنے طور پہ اس بات پہ اعتراضات بھی اس وقت مسلسل کرتے رہے اوپنلی، اور ہماری تحریک میں بھی یہ بات آپ کے سامنے آتی رہی، لیکن جو فیسیلیٹیٹر ہے وہ ایکولی لائبل ہے، ان کا ٹرائل ہونا چاہیے، اور میں نہیں سمجھتا کہ تاریخ کی درستگی کے لیے ہم اس کو اوائڈ کر سکے اور اس کو چھوڑ دیا جائے، سکپ کر دے، یہ بھی مناسب نہیں ہوگا۔ ٹھیک، اچھا پاشا صاحب، آخر میں جسٹس مظاہر نقوی صاحب نے آج انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے، درست کیا انہوں نے استعفیٰ دے کر، یا چونکہ ایک اعتراض یہ بھی ہو رہا ہے کہ انہوں نے اس لیے ایسا کیا کہ وہ پینشن وینشنز تو کم از کم ان کو مل جائیں؟ شاہزیب صاحب، اتفاق ہے یا حسن اتفاق ہے کہ آج مسٹر جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے استعفیٰ دے دیا، اور ان کو سپریم کورٹ میں اسی وجہ سے لایا گیا تھا کہ انہوں نے پرویز مشرف کے حق میں وہ پٹیشن، اس کا فیصلہ کیا تھا جس میں اسپیشل کورٹ کی فارمیشن کو نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کیا تھا، تو ایک ہی دن دونوں اپنے منطقی انجام کو پہنچے۔ بالکل انہوں نے جو استعفیٰ دیا اپنے خلاف ممکنہ کارروائی سے بچنے کے لیے دیا۔ اگر آرٹیکل 209 کمپلیٹ ہو جاتا، اس کی انکوائری کمپلیٹ ہو جاتی، اور سپریم جوڈیشل کونسل اس نتیجے پہ پہنچتی کہ یہ الزامات جو بار کونسلز نے ان پہ لگائے ہیں وہ درست ہے، تو پھر ان کو پینشن سے بھی ہاتھ دھونا پڑتا اور باقی جو پرکس ہیں، پریویلیجز ہیں، ان سے بھی۔ لیکن ابھی بھی ہمارا مطالبہ یہ ہے سپریم جوڈیشل کونسل سے کہ یہ جو ڈسکریمنیشن ہو رہی ہے کہ اپنے ججز کو تو آپ بچا جاتے ہیں کہ استعفیٰ دے کے وہ گھر چلے جاتے ہیں اور پھر ساری زندگی وہ پینشن بھی وصول کرتے ہیں اور ان کے نام کے ساتھ ریٹائرڈ جسٹس کا نام ہوتا ہے، لیکن جب کوئی عام آدمی کسی اس طرح کے کرپشن کے کیس میں پھنستا ہے تو ڈپارٹمنٹل انکوائری میں بھی اس کو سزا ملتی ہے، اور پھر جو کرمنل کیسز اس کے خلاف ہوتے ہیں وہ سائیڈ بائی سائیڈ چلتے ہیں اور وہ بھی منطقی انجام تک پہنچتے ہیں۔ تو کیوں نہ ایسے حالات میں جب ججز کی بھی کرپشن کا چارج ہو تو ثابت ہو جائے کہ انہوں نے کرپشن کی ہے، تو ان کو بھی اسی طرح ان کے ساتھ سلوک کیا جائے جس طرح باقیوں کے ساتھ۔ چلیں حسن، ٹھیک ہے، حسن رضا پاشا صاحب، جسٹس ریٹائرڈ نائسرا اقبال، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ رازین وقت تو چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد ایک اور اہم کیس جو ہے پی ٹی آئی کا بلہ، کیا وہ دوبارہ چھن سکتا ہے؟ سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن اپیل کرے گی اور ساتھ میں
اکبر ایس بابر صاحب بھی تیار بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے کیا ارادے ہیں، ان سے تفصیلی گفتگو کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، الیکشن میں ایک مہینے سے کم عرصہ رہ گیا ہے اور اس پورے دوران مختلف مقدمات کے بڑے تاریخی فیصلے بھی آ رہے ہیں۔ بریک سے پہلے ہم نے ان تمام مقدمات کی بات کی۔ ایک اور بڑا انٹرسٹنگ معاملہ ہے، پی ٹی آئی کا بلہ کبھی ان سے چھن جاتا ہے، کبھی مل جاتا ہے۔ وہ معاملہ جو ہے وہ بالکل فی الحال تو ایسے زگ زیگ میں چلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آج پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا، پی ٹی آئی کو بلہ دوبارہ سے مل چکا ہے۔ الیکشن کمیشن کا فیصلہ انہوں نے غیر آئینی قرار دیا ہے، لیکن اب الیکشن کمیشن بھی اپیل میں جائے گی سپریم کورٹ میں۔ اور اس کے علاوہ جو پی ٹی آئی کے بانی رکن ہے اکبر ایس بابر صاحب، وہ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے۔ ایک تو اکبر ایس بابر صاحب، آگے کا آپ کا لائے عمل کیا ہے، اور دوسرا مجھے یہ بتائے گا کہ پشاور ہائی کورٹ میں آج سماعت ہو رہی ہے، آپ وہاں پر ہیں ہی نہیں، مطلب مقدمہ آپ نے ڈال دیا ہے، اب جو پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا اس سے آپ اختلاف کر رہے ہیں، لیکن کئی لوگ جو تھے نہیں آئے۔ اور بیرسٹر علی ظفر نے کل علی گوہر نے بھی یہ بات کہی کہ وہ لوگ اس لیے نہیں آ رہے کہ وہ پی ٹی آئی کے ممبر ہی نہیں ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ obviously جی اس فیصلے کو ہم چیلنج کریں گے اور سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے اور آنے والے ایک آدھ دن میں چیلنج کریں گے اور تمام حقائق سپریم کورٹ کے سامنے رکھیں گے کہ نہ صرف یہ کہ یہ الیکشن کمیشن کے جو بنیادی آئینی اختیارات ہیں یہ اس پہ حملہ ہے، اس پہ قدغن لگائی گئی ہے، اور اس کے علاوہ جو انٹرا پارٹی الیکشنز کی تمام تفصیلات تھیں جو ہم نے الیکشن کمیشن کے سامنے رکھیں، جو حقائق تھے کہ کیسے ایک انٹرا پارٹی الیکشن کے نام پہ ایک پورا کمپلیٹ فراڈ جو تھا وہ کیا گیا، ڈس انفرینچائز کیا گیا پی ٹی آئی کے ممبران کو ان کے بنیادی آئینی حق سے کہ وہ الیکشن میں حصہ لے سکیں۔ جہاں تک پشاور ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ ہے اور یہ جو باتیں ہیں، دیکھیے پشاور ہائی کورٹ کی طرف سے ہم جب الیکشن کمیشن میں گئے تو 14 لوگ تھے، ان میں سے 5 اشخاص ایسے تھے جن کو پشاور ہائی کورٹ کی طرف سے نوٹس وصول ہی نہیں ہوئے، تو ہم وہاں کیسے جاتے؟ ہمیں ظاہر ایک قانونی طریقہ ہے جب آپ عدالت میں، اور یہ کوئی 2 ہفتے پرانی یہ جو کیس تھا جس کا ان میں سے شاید آپ بھی تھے بابر صاحب، آپ کو بھی نہیں موصول ہوا تھا؟ بالکل مجھے نہیں موصول ہوا، میں اس پہ حلفیہ ایفیڈیوٹ سائن سوون ایفیڈیوٹ دینے کے لیے تیار ہوں۔ نہیں لیکن آپ دیکھیں نا 2-3 دنوں سے سر ایک مقدمہ میڈیا پہ لائنیں چل رہی ہیں، تو آپ 1.5 گھنٹے کی ڈرائیو پہ پشاور ہائی کورٹ پہنچ جاتے اور انہیں کہتے کہ میں آ گیا ہوں، مجھے آپ نے نوٹس کیوں نہیں دیا؟ دیکھیے اب اگر کاش میں پی ٹی آئی کی طرح لاڈلا ہوتا جو ہر عدالت میں جب چاہیں گھس جاتے ہیں اور روسٹروں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور اپنے مقدمات لگواتے ہیں۔ میں نے تو فارن فنڈنگ کیس کیا 8 سال، اس میں 200 سے زیادہ پیشیاں کی، ہر پیشی سے پہلے ہمیں ریٹن نوٹس آتا تھا، نوٹس ریسیو ہوتا تھا۔ اسی طرح 13 ریٹ پٹیشنز کی پی ٹی آئی نے ہائی کورٹس، اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہر عدالت نے ہمیں نوٹس سرو کیا اور ہم وہاں پہ موجود ہوئے، تو ہم تو قانون کو فالو کرتے ہیں۔ یہ تو پشاور ہائی کورٹ کی ذمہ داری تھی کہ وہ جو ہم اس میں رسپونڈنٹس ہیں ان تمام کو یقینی بناتے کہ تمام کو یہ، اور یہ میں بات ضرور کہوں کہ کل جب یہ ہیئرنگ ہوئی تو اس میں ایک وکیل نے یہ بات ان کے نوٹس میں بھی لائی کہ جی یہ 5 اشخاص ہیں جن کو نوٹس ابھی تک ملے نہیں ہیں، تو کل ہی پشاور ہائی کورٹ اس کا بندوبست کر سکتی تھی کہ ہمیں نوٹس سرو کرتے، ہم آج اپیئر ہو جاتے۔ ہماری ٹیم میں سے ایک جو شخص تھے یوسف علی، جو سابقہ جنرل سیکرٹری ہیں سوابی سے، ان کو نوٹس ملا، وہ چلے گئے اور انہوں نے وہاں پہ جو بھی اپنی طرف سے دلائل دینے تھے ہم بھی چلے جاتے۔ لیکن یہ قانونی طریقہ ہے۔ اب اگر میڈیا کے ذریعے نوٹسز سرو ہونے لگ جائیں، یہ بھی ہم دیکھ لیں گے پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے۔ چلیں اچھا بابر صاحب مجھے اب یہ بتائے گا، یہ جو 16 رسپونڈنٹس ہیں ان میں سے کتنے جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ممبر ہیں، یا کتنے پی ٹی آئی تسلیم کرتی ہے کہ ہاں جی یہ وہ تو کہتے ہیں کوئی بھی ہمارا ممبر نہیں ہے ان میں سے؟ آپ خود ہی اسی سے آپ کو جواب مل جائے گا کہ مطلب میرے جب سپریم کورٹ تک ایک فیصلہ موجود ہے جس میں میری ممبرشپ کا ذکر ہے، ڈبل بینچ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، میری ممبرشپ انڈورس ہوئی ہے، سنگل بینچ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، میری ممبرشپ انڈورس ہوئی ہے، الیکشن کمیشن کے 2 فیصلے ہیں مئی 2017 اور 2018 30 میں، جس میں لکھا ہے ناٹ اونلی از اے ممبر بٹ از اے پرومیننٹ ممبر آف پی ٹی آئی، جس نے ہم پارٹی بنانے والے ہیں۔
تو اگر یہ مجھے ہی ڈینائی کرتے ہیں کہ یہ ممبر نہیں ہے تو دیکھیے کوئی ان سے پوچھے کہ اس پارٹی کو بنانے والوں کو یہ ریکگنائز نہیں کرتے تو یہ دوسروں کو کیا ریکگنائز کریں گے؟ بابر صاحب یہاں ایک سوال میں آپ سے کروں گا. پی ٹی آئی کے آئین کے مطابق اگر کسی کی ممبرشپ سسپینڈ کرنی ہو تو کیا کیا جا سکتا ہے؟ تو ہو سکتا ہے یہ بھی پلی لے لے پی ٹی آئی کہ ہم نے ان کی ممبرشپ تو سسپینڈ ہوئی ہے. دیکھیے نا یہ وہ بحث ہے جو ان لیگل فورمز میں تفصیل سے ہوئی ہے اور ان فیصلوں میں لکھا ہے کہ پی ٹی آئی failed to produce any evidence کہ اکبر بابر has been expelled from پی ٹی آئی. یہ تمام لیگل فورمز میں لکھا ہے. انہوں نے کہا جی ان کے پاس کچھ بھی دستاویزی ثبوت ہے ہی نہیں کہ وہ ممبر نہیں ہے. تو اس کا مطلب کہ سپریم کورٹ میں جا کے ایک تو آپ نے جو سمجھ آ رہی ہے وہ یہ کہ جی 16 رسپونڈنٹ میں سے 5 کو تو نوٹس ہی نہیں دیا گیا انکلوڈنگ یو, تو اسی پر اپیل میں جائیں گے یا کچھ اور گراؤنڈز میں ہوں گے بابر صاحب؟ نہیں ایک کمپریہنسو اپیل ہوگی جس میں یہ تو ایک ایسپیکٹ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک طرفہ فیصلہ ہے کیونکہ ہمیں سنا نہیں گیا اور ہمیں سنا جانا چاہیے تھا, ہمارا قانونی حق تھا کہ ہمیں سنا جائے. دوسری اس کے علاوہ جو اس میں جو بنیادی چیزیں جو ہوئی ہیں, مثلا دیکھیے ایک تضادات ہیں یہ کہ ایک طرف آج کے فیصلے میں وہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کا قانونی اختیار ہی نہیں ہے کہ اس معاملے میں یہ فیصلہ دے, وداؤٹ لافل اتھارٹی لیگل یہ وغیرہ اس قسم کے الفاظ ہیں. اب پشاور ہائی کورٹ میں جب پی ٹی آئی سب سے پہلے گئی تو الیکشن کمیشن میں انٹرا پارٹی کیس چل رہا تھا جو ہم نے 5 دسمبر کو فائل کیا, 8 کو پہلی ہیئرنگ ہوئی. یہ گئے پشاور ہائی کورٹ, انہوں نے کہا جی ان کو ریسٹرین کریں فیصلہ سنانے سے. انہوں نے آرڈر کر دیا کہ 21 دسمبر تک آپ فیصلہ نہیں سنا سکتے. پھر اس کے بعد 21 دسمبر کو یہی پی ٹی آئی اسی فورم میں ڈبل بینچ کے سامنے یہ کہتی ہے کہ جی ان کو حکم دے کہ وہ فوراً فیصلے کا اعلان کریں. انہوں نے فوراً حکم دیا کہ جی 24 گھنٹے کے اندر فیصلے کا اعلان کریں. اب 22 تاریخ تک وہ 24 گھنٹے پورے ہوئے, الیکشن کمیشن نے تعمیل کی اور فیصلے کا اعلان کر دیا. اگر ایک آئینی ادارہ مجاز ہی نہیں ہے اس کیس کو سننے کا تو آپ اس کو حکم کیسے دے رہے ہیں کہ وہ فیصلہ سنائیں اس ایشو پہ؟ نمبر 1. نمبر 2, الیکشن کمیشن کے 2 بنیادی رولز ہیں, ایک ہے ٹو ریگولیٹ سیاسی جماعتیں, دوسرا ٹو کنڈکٹ فری اینڈ فیئر الیکشنز. اگر وہ ریگولیٹ کرنے میں انٹرا پارٹی الیکشن نہیں آتا اور فنڈنگ کے معاملے, جس طرح پہلے 8 سال یہ فنڈنگ کے معاملے میں بھی یہ کہتے تھے کہ الیکشن کمیشن کا اختیار نہیں ہے, یہ تو سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کو ایک ڈاکخانہ بنا دیں جو ان کے دلائل دیے گئے ہیں کہ جی ہم نے بس جو دیا ان کو قبول کرنے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. تو ہمیں اتنا ایکسپینسو پوسٹ آفس کی ضرورت کیا ہے جس پہ کروڑوں روپے مہینے کے خرچ ہوتے ہیں, جس میں بڑی بڑی تنخواہیں دی جاتی ہیں؟ اگر وہ محض ایک پوسٹ آفس کا انہوں نے رول ادا کرنا ہے تو اس کانسٹیٹیوشنل باڈی کی ضرورت کیا ہے؟ سیاسی جماعتیں, شخصیات اور خاندانوں. ٹھیک ہے بابر صاحب, یہاں پہ ایک سوال ہے, کچھ لوگ یہ سوال بھی اٹھاتے ہیں کہ دیکھیں ایک ایسے وقت میں جب 28 دنوں کے بعد 29 دنوں کے بعد الیکشنز ہونے ہیں تو صرف ایک پارٹی کا گلا کیوں پکڑا جا رہا ہے؟ سب کے پھر پکڑے جائیں اور یا تو پھر یہ کیا جائے کہ سب کو چھوڑ دیا جائے اور الیکشن کے بعد جو ہے سب کو کہا جائے کہ الیکشنز کروائیں ورنہ پارٹی کا نشان اڑ گیا. دیکھیے اس میں ایک بڑا کلیئر میں آپ کو جواب دیتا ہوں. ایک تو یہ کہ جب قانون کے شکنجے میں کوئی بھی آ جائے یا کوئی بھی ادارہ یا کوئی بھی جماعت آ جائے تو قانون تو لاگو کرنا ہے. آپ نے ڈاکٹرن آف نیسیسٹی اگر استعمال کرنی ہے تو پھر تو آپ ڈاکٹرن آف نیسیسٹی پہ پاکستان یہاں تک پہنچ گیا. آپ نے تو وہ قانون کو نافذ کرنا ہے. اس وقت اگر میرے اختیار میں ہوتا, مجھے قانونی طور پہ اجازت ہوتی, میں تمام سیاسی جماعتوں کا انٹرا پارٹی الیکشن کا معاملہ اٹھاتا, اسی فورم پہ اٹھاتا. لیکن چونکہ میرے پاس لوکس اسٹینڈا ہی نہیں ہے, میرے پاس میں ان پارٹیز کا ممبر نہیں ہوں, اس لیے میں الیکشن کمیشن کے دروازہ نہیں کھٹکھٹا سکتا تھا. لیکن یہ ایک پرنسپل ہے جو انووک کرنا ہے. اگر آپ نے سیاسی جماعتوں کو ڈیموکریٹائز کرنا ہے, آپ نے کہیں نہ کہیں تو یہ لائن ڈرا کرنی ہے. اور عدالت جو ہوتی ہے, خاص کر سپریم کورٹ, اس کے پاس 2-3 بڑی اہم چیزیں ہیں کہ کیا ڈاکٹرن آف نیسیسٹی یعنی وقت کی جو کمی ہے اس کو نافذ کر کے آپ ایک غیر قانونی عمل کو قانونی شکل اس کو دے سکتے ہیں. کیا یہ ان کے اختیار میں ہے؟ کیونکہ الیکشن کمیشن جو ہے 1.5-2 سالوں سے پی ٹی آئی کے ساتھ اس معاملے کو ہینڈل کر رہا تھا. 23 نومبر کو پہلا فیصلہ آیا کہ جی آپ نے انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے وہ قوانین کے مطابق نہیں کیے, ہم آپ کو دوبارہ 20 دن کی ایک ایکسٹرا گریس پیریڈ دے رہے ہیں. انہوں نے اس میں چلے بابر صاحب ٹھیک ہے, آپ کی کافی سٹرگل ہے پی ٹی آئی کے لیے بھی اور موجودہ پی ٹی آئی کے خلاف بھی, چاہے وہ ممنوعہ فنڈنگ کیس ہو, چاہے وہ اس معاملے میں ہو. لیکن اس کے باوجود اگر
सुप्रीम कोर्ट ये फैसला कर देती है कि बल्ले का निशान जो है वो पीटीआई को दे दिया जाता है, आपको वो फैसला काबिल कबूल होगा? देखिए, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होगा। अगर तो आला अदलिया इस किस्म का कोई फैसला करती है, मुझे उम्मीद है कि वो कम से कम तमाम एस्पेक्ट्स को देखेगी। इसमें कानूनी एस्पेक्ट्स भी हैं, इसमें जो बेसिक डेमोक्रेसी के जो इश्यूज हैं कि क्या पाकिस्तान में हमने डेमोक्रेसी के नाम पे एक रस्म अदा करनी है जो हम करते आ रहे हैं, और एक फंक्शनल डेमोक्रेसी लेके आनी है जिसकी बुनियाद डेमोक्रेटिक सियासी जमातें हैं, ताकि वो एक क्रेडिबल कॉम्पिटेंट लीडरशिप को प्रोपेल कर सके, ना कि खानदानों के और रिश्तेदारियों के और अपने जो क्रोनीज हैं उनको प्रमोट कर सके। अकबर एस बाबर साहब, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, इन्हीं मामलात को आगे बढ़ाएंगे। सुप्रीम कोर्ट के दो बड़े मंजे हुए और सीनियर साफ़ी जो हैं वो जो उन्हें कवर करते आए हैं कई सालों से, हमारे साथ मौजूद रहिएगा। वेलकम बैक। राजी, ब्रेक से पहले अकबर एस बाबर साहब को आपने सुना, जस्टिस रिटायर्ड नासरा इकबाल साहब और हसन रजा पाशा साहब हमारे साथ मौजूद थे, और जाने से पहले आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट बल्कि अदलिया के दो बड़े कॉम्पिटेंट जो हैं जर्नलिस्ट जिनकी बड़ी गहरी नज़र रहती है, उनकी प्रेडिक्शंस का हम भी इंतज़ार करते रहते हैं। असद अली तूर और हसन अयूब साहब आज हमारे साथ मौजूद है। हसन, आपसे आगाज़ करूँगा। आपकी तो प्रेडिक्शन शुरू से ये रही है कि जी बल्ला जो है वो पीटीआई के पास नहीं होगा, बल्ला आज फिर दोबारा मिल गया। नहीं, मैंने ये नहीं की। मैंने हमेशा कहा है कि बल्ला पीटीआई के पास रहे तो मज़ा आएगा इलेक्शंस का, बल्ला ना हो यानी यूनिफॉर्म सिंबल नहीं होगा तो मजा नहीं आएगा इलेक्शंस का, पहली बात। अच्छा। लेकिन मैंने साथ ये भी बात की कि अगर इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को देखें उनके, तो उसमें इतने बड़े ब्लंडर्स हैं और वो बिल्कुल जो एक उनका अपना कॉन्स्टिट्यूशन है पीटीआई का, उससे इतने मुतजाद हैं कि वो जो है इनके पास यूनिफॉर्म सिंबल के साथ पीटीआई इलेक्शंस में जा नहीं सकती अगर देखा जाए, अनटिल के अनलेस कोई अदालतों की जानिब से सहूलतकारी फराम की जाए। जैसे माजी में भी एक लाडला है ना इमरान खान, उनकी जमात को हमेशा सहूलतकारी मिलती रही है, गुड टू सी यू वाली जमात है, और उनको बेसिकली इस मरतबा भी बज़ाहिर ऐसे ही नजर आया है कि जो पेशावर हाई कोर्ट के जो डीबी ने फैसला सुनाया है, वो फैसला एक तो यानी क्योंकि इलेक्शन कमीशन के जो अपने मुलाजमीन हैं, अच्छा, उनके मुताबिक ये मैक्सिमम जो इलेक्शन कमीशन के ऊपर ये कह सकती थी कि आप दोबारा अपने फैसले को रिविजिट कर लें, और 199 की रिट के अंदर ये जो जुरिसडिक्शन है उसके अंदर ये आता नहीं था मामला। अब इसमें तो गैर आईनी का है ना, उन्होंने नहीं ये मतलब उन्होंने गैर आईनी का है, वो कह नहीं सकते थे। अब अकबर एस बाबर साहब ने कहा है वो सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, और सुप्रीम कोर्ट ने अगर मेरिट पर देखा तो बल्ला रह नहीं पाएगा, और सुप्रीम कोर्ट में सहूलतकारी आजकल मेरिट पे ही देखेगी ना सुप्रीम कोर्ट में आजकल सहूलतकारी बंद है। हाँ। तो इसलिए बल्ला जो है वो मुझे रहता दिखाई नहीं दे रहा। असद, आपके पास आ रहे हैं, पेशावर हाई कोर्ट ने सुना मामला, अब आ रहा है सुप्रीम कोर्ट में, अब आप समझते हैं कि बैट रहेगा पीटीआई के पास? मेरे सीनियर हैं हसन भाई, लेकिन मैं इनसे इख्तलाफ करूंगा। बैट रहेगा, सीनियर हैं, बैट रहेगा पीटीआई के पास, क्योंकि वजह यह है कि जस्टिस अतर मुल्ला ने लास्ट टाइम जो साइफर केस में जो एक इजाफी नोट लिखा था, उसमें उन्होंने कहा कि आप इलेक्शन के दौरान जब इलेक्शन प्रोसेस शुरू हो चुका हो तो कुछ भी ऐसा मत करें। तो कहा यहाँ तक उन्होंने कहा कि जितने भी कैद में मौजूद हैं उन कैंडिडेट्स को भी आप बेल दे दें ताकि वो कैंपेन कर सकें, लोगों को एक फेयर मिले, ताकि ऐसा कोई भी टेंट इलेक्शन पर ना लगे कि जिससे तासुर जाए कि ये इलेक्शन किसी भी तरह से मैनिपुलेट किया गया या इसमें शफाफियत नहीं थी। अतर मिर्ला साहब के बिल्कुल, और जस्टिस अतर मिर्ला और ये जो चीफ जस्टिस कादी फैसल और जजेस हैं, ये ऑलमोस्ट लाइक माइंडेड जजेस हैं। अच्छा। तो मेरे ख्याल में वो इस बुनियाद पे गो के जो भी पीटीआई के इलेक्शन का जो भी मामला है, आज तक वो लास्ट टाइम उन्होंने भी जो अहमद बिलाल महबूब साहब हैं, उन्होंने भी लिखा था कि आज तक किसी के इलेक्शन को इस तरह से इलेक्शन कमीशन ने टेकअप नहीं किया पार्टी के इंट्रा इलेक्शन को। अच्छा। और हमें मालूम है सब पार्टियों के जिस तरह के इंट्रा पार्टी इलेक्शन होते हैं, तो उस बुनियाद पे वो मेरे ख्याल में वो चीज प्रिवेल करेगी अल्टीमेटली, और इनको सिंबल मिल जाएगा। सिंबल में अच्छा, आप समझते हैं सिंबल नहीं मिलना चाहिए, उसमें है, इसमें फर्क है ना। अब फर्क क्विक कमेंट ब्रेक लेके वापस आ रहा हूं। फर्क ये है कि जो बाकी सियासी जमातों में भी पेपर वर्क है, माइनस जमात इस्लामी, इन पॉलिटिकल पार्टीज में ये है कि इनके अपने मेंबरान उनके अगेंस्ट नहीं गए, तो मामला तो आएगा कि ये जो लोग जिन्होंने चैलेंज किया इंटर पार्टी इलेक्शन को इलेक्शन कमीशन में, ठीक है, क्या ये लोग वाकई पीटीआई के मेंबर हैं या नहीं है, ये एक सवाल पूछा जाएगा। मैं एक ब्रेक ले लूं, फिर नाज़रीन ये गुफ्तगू जारी रखें।
वेलकम बैक नाज़रीन। हसन अयूब और असद तूर हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मुताज नहीं। अब हसन, अब ये बताएं कि इसमें कौन सा बेंच कैसे बनेगा, क्या होगा क्या नहीं होगा। बेयर इन माइंड कि आज 10 तारीख है, 2 दिन रहते हैं, 2 दिनों में ये फैसला होना है, क्योंकि 13 तक ये फैसला हर सूरत ये होना है। जी, वो वहीं पर ही आज के दिन सपोजली कल फाइल होती है, हाँ, और परसों ही वो करके तो नोटिस करके बुला सकते हैं। अच्छा, और नोटिस करके बुलाकर तो उसके हवाले से फैसला कर सकते हैं। अब हेयरिंग इतनी लेंथ क्या होनी है, ये इतना कॉम्प्लिकेटेड मैटर तो नहीं है ना। अब तो जो हाई कोर्ट का फैसला है उसके खिलाफ अपील जाएगी। अब तो देखना उस फैसले को, इलेक्शन कमीशन के फैसले को, दोनों फैसलों को देखना है, कॉन्स्टिट्यूशन देखना है पीटीआई का, ये लोग उनके हैं या नहीं। ये तो 1-2 घंटे का या 3 घंटे की समात होनी है दोनों साइड पर, और उसके ऊपर वो फैसला कर सकते हैं। अब इसमें टेक्निकल देखें, देखिए, क्योंकि सहूलतकारी फ्राहम अगर नहीं करनी तो फिर मेरिट के ऊपर मैं कह रहा हूं कि बैट नहीं रहेगा। और दूसरी जो बात असद कर रहे थे कि क्योंकि जस्टिस अतर मनिल्ला साहब के ये एक एडिशनल नोट है, उस नोट के अंदर उन्होंने कहा जी कि क्योंकि इलेक्शन स्टार्ट हो पड़े हैं, इसलिए जो बंदे जेलों के भी अंदर उनको बाहर निकाल दें, तो ऐसा नहीं होता। जिसने जो क्राइम कमिट किया होता है पाकिस्तान के कानून के मुताबिक, आपको फिर उसके मुताबिक आपने कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। सिर्फ लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए उनके उन जुराइम को ऊपर जो है वो मट्टी डाल दी जाए, ऐसा होना चाहिए। ठीक, चले वो तो फिर, लेकिन मेरिट पर फैसला होना चाहिए, मेरिट पर फैसला होना चाहिए और मेरिट पर फैसला होगा। क्या ये भी हो सकता है असद के बाज औकात बहुत से फैसले कंपैशनेट ग्राउंड्स पे भी हो जाते हैं, जिंदगी में लोग करते रहते हैं, सिर्फ अदलिया की बात मैं नहीं कर रहा, लेकिन ये भी कहा जा सकता है कि यार आप गलती पर तो हैं, लेकिन चूंकि इलेक्शन सर पर आ गया है तो इलेक्शन में आप बल्ले के साथ जाएं और इलेक्शन के फौरन बाद आप अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शन दोबारा से करवाएं। बिल्कुल, ये आपने वैसे बड़ा ज़बरदस्त मैं समझता हूँ रास्ता दिया है सुप्रीम कोर्ट को। बिल्कुल इसको अडॉप्ट कर सकते हैं, मोस्ट लाइकली कि इसी किस्म का कुछ आ सकता है। क्योंकि देखिए चीज़ ये है कि फिर मैं वही कहूँगा कि जो सुप्रीम कोर्ट का इस वक्त जो ऑलरेडी आपको पता है एक मुल्क में एक पीटीआई ने एक सोशल मीडिया पे एक पूरी वेव खड़ी कर रखी है कि ओ लुट गए मर गए। इवन के उस दिन कोर्ट में भी वो लतीफ़ खोसा साहब ने कहा आग के दरिया से गुजर के आ रहे हैं, तो चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आप ये लिफाजी मत करें, आप बात करें हो रहा क्या है, हमें एग्जाम्पल्स हमारे सामने रखें। तो चीज़ ये है कि वो एक आग के दरिया वाला माहौल बना हुआ है। सुप्रीम कोर्ट नहीं चाहेगी कि उसके अंदर वो कोई फ्रीक लगे। अच्छा, और वो उसमें यकीनन उनको ये रास्ता देगी कि ठीक है आप ये इलेक्शन लड़ लें, ताकि कल को आपके पास ये ग्राउंड ना रोने के लिए हो कि हमारे से तो बल्ला भी ले लिया था, हमारे से कैंडिडेट भी उठा लिए थे, हमारे तो तायद कुनिंदगान भी ले गए और फिर हम इलेक्शन में गए तो हमें मिलेगी। सो आई थिंक देयर विल बी अ वे। देखिए बात बड़ी सिंपल है, इसमें बेसिकली मजलूमियत कार्ड लेकर इलेक्शन में जाने के हवाले से नैरेटिव इनके पास अब कोई भी नहीं है। अब विक्टिम कार्ड के ऊपर पीटीआई जा रही है, लुट गए पिट गए मर गए, ठीक है, यही है। वो मरियम औरंगजेब कहती थी ना, रो चीखो जब पिटो, ठीक है, तो वही हिसाब है कि लुट गए पिट गए मर गए। अब इस बात के ऊपर ये जाएंगे, इनके पास कारकर्दगी सिफर है, बल्कि सिफर से भी नीचे है। अगर जो बानी चेयरमैन तरीके इंसाफ है वो आज़ाद होते, जेल से बाहर होते और एक किस्म का जो है ना इस किस्म का 9 मई ना हुआ होता, तो इनको लग पता जाना था कि इनके साथ होना क्या है। ये तो अब 9 मई को भी बना करके जी हमारे खिलाफ बड़ी कार्रवाइयाँ हो रही हैं और हम मजलूम हैं। और एक्चुअली किया क्या है, इन्होंने पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा जो आपके डिफेंस के सेंसिटिव एरियाज हैं वहां पर हमले किए, जलाओ घिराव किया और बेसिकली मुल्क के अंदर इंतशार और फसाद जो है वो बर्पा किया। ये टाइम कम नहीं है, 30 सेकंड है। जस्टिस मज़ाहिर नकवी का जो इस्तीफा है उस पर दोनों ने आपने कमेंट करना है। जी असद, मेरे ख्याल में ये इस्तीफा तो नुश्ता दीवार था, लेकिन बात यह है कि ये कितनी बदकिस्मती की बात है आदिल साहब के मेरे और आपके मुंतखब जो नुमाइंदे होते हैं उनका तो सालों नैब एहतसाब करता है। हाँ। और सिर्फ इंक्वायरी की स्टेज के ऊपर भी 90 दिन का उनका रिमांड ले लेता है। लेकिन हमारे जजेस और जर्नलों के ऊपर अगर इल्ज़ामात लगें और उनके बारे में चीज़ें सामने आएँ तो वो बगैर जवाब दिए इस्तीफा देके सब कुछ लेके घर चले जाए और पेंशन और पर्क्स भी ले जाए। लाइक कुछ तो ये तो करें। जी सर, बात ये है कि आज अलामती तौर के ऊपर साबिक जो आर्मी चीफ थे जनरल परवेज मुशर्रफ गो, ही इज नो मोर इन दिस वर्ल्ड, लेकिन उनको आज फिर भी उनकी फांसी की सजा बरकरार रखी गई। लेकिन आज बताएं कि कोई जज आज तक इस तरह अकाउंटेबल हुआ है? और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा जो है वो जजेस के बारे में बातें तो बहुत करते हैं, साकिब निसार साहब के हवाले से भी जो है ना बीच में बातें कर रहे होते हैं। कभी तलब किया उनको कोर्ट में कि ये आपके जो है गैर कानूनी काम था, आओ, क्यों नहीं बोलते, क्यों नहीं तलब करते? और आप याद रखें कि जस्टिस अतर मनिल्ला साहब ने, साकिब निसार साहब की ऑडियो आई थी ना,
اس پر انہوں نے کس طریقے سے بات کی, طلب تک نہیں کر سکے ان کو. تو بات یہ ہے کہ ان ججوں سے میں اپنی زندگی میں جرنیل کی تو میں نے علامتی سزائے موت دیکھ لی, آرمی چیف کی دیکھ لی, ڈکٹیٹر کی دیکھ لی, اور جو کہ ٹھیک فیصلہ ہے, لیکن میں کسی جج کا اس طریقے سے اکاؤنٹیبلٹی مجھے نہیں یقین. میرا خیال ہے وہ بھی آنے والے چند مہینوں میں شاید آپ دیکھیں گے. حسن ایوب صاحب, اسد علی طور, تھینک یو جانیں گا. ناظرین فیڈ بیک کے لیے ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ زیب. اجازت دیجیے, خدا حافظ.